Go. It's Exposed Time News. इंफरादी राय से इज्तिमाई सोच बनती है। पहले तो मैं लोगों का अपनी जात के हवाले से भी शुक्रिया अदा करता हूँ। इस हवाले से लोग तशरीफ लाए आप बैठे यहाँ पे खूबरे हम से थोड़ा सा गिला भी था। जहाँ पे मुस्लिम बिहारी कल्चर की बात की गई, लेकिन मैं थोड़ा सा इससे इख्तिलाफ इस वजह से करूँगा कि इस वक्त बिहार की जो जुबान है भोजपुरी मीठी मुखी, इस वक्त दुनिया के 23 ममालिक की सरकारी जुबान। ठीक है, हिंदू अपने सकाफत से मजहब के हवाले से आपसे मुख्तलिफ है, लेकिन अगर बिहार जाए तो आपका अंदाजा होगा कि जो एक दूसरे के साथ मिलकर रहते हैं ऐसे आपस में मिल चुके हैं कि पहचानना मुश्किल हो गया। तो मेरी अपनी नातिस राय है हर किसी की, और सिर्फ बिहारी बता दूं कि 23 मुल्कों की भोजपुरी जुबान है बिहारी, 23 मुल्कों में नहीं है, दुनिया के कम अज कम 150 ममालिक में बिहारी आता है। तो अगर आप पहले ही अपने जहन को वसत देंगे कि किसी इलाके से, किसी शहर से, किसी मुल्क की बजाय अगर आपके जहन में पहले ही सोच वसी होगी तो इसके नतीजे भी वैसे ही आते हैं। तो ये मेरी नाक़िस राय थी। पहले तो सबसे पहले हमें ये तय करना पड़ेगा कि बिहारी सकाफत है क्या। सकाफत के मुख्तलिफ अज्जा होते हैं, जुबान, लिबास, खुराक, मजहब, रहन सहन, चलना फिरना, सब कुछ है। तो मेरे तो नाक़िस राय में ये है कि जो बुजुर्ग बहुत कम रह गए, जिन लोगों ने 2-3 हिजरतें की हैं, आग और खून का जैसे 25 अक्टूबर 46 का तज़किरा है, लेकिन मुझे बहुत अफसोस होता है कि यहाँ पे मीडिया में हमारी कोई ऐसी रसाई या ऐसे लोग नहीं हैं, इक्का दुक्का माशाल्लाह पागल मैं कहता हूँ, ऐसे लोग जो अपने कामों को छोड़ के इस काम में लगे रहते हैं। तो ये दौर जो है यह सोशल मीडिया, मेन स्ट्रीम मीडिया इस वक्त है, सोशल मीडिया, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, प्रिंट मीडिया, सोशल मीडिया। सबसे पहले तो ये कि इन 3 जगहों पे आपकी नुमाइंदगी मौजूद है, लोग आपके मौजूद हैं जो कि बताए तारीख से आगाह हैं। अब यहाँ अव्वल एक परसेप्शन है कि नहीं बिहारी जो है बहुत हमारा से देखा जाता है कि 1671 के बाद वहाँ से आए हैं, लेकिन इन लोगों को नहीं मालूम कि बिहारी जो यहाँ 40 से पहले 46 में लोग तो जाते होंगे, यहाँ से रिलीफ मुस्लिम लीग वाले ट्रेन लेके गए थे, फिर बिहारी कॉलोनी आबाद हुई है। सिर्फ मेरा चूँकि शोबाई तहकीक का है तो ये मैं बता देना चाहता हूँ, सिर्फ कराची में ही बिहारी नहीं आए, 46 में बिहारियों की कॉलोनी बनाई गई लाहौर में और पिशावर में। हवाला मैं देता हूँ, कुतुब है तहरीक पाकिस्तान के। लेकिन मुझे ये बात समझ में नहीं आती कि लोग अपने बिहारी होने को छुपाते क्यों। भाई हमारी हज़ारों साल पर मुहित तारीख है, हम एक रिच कल्चर के मालिक हैं, हमने पूरी दुनिया को इन्फ्लुएंस किया है। अभी इन्होंने हवाला दिया शेरशाह सूरी का, ये तो अगर आप अशोक सम्राट और अगर आप पटना से पाटलिपुत्र से जाएंगे तो पहली यूनिवर्सिटी बनी। तो हमारी एक तारीख है, ये दावा करते हैं कि मोहनजोदड़ो, इससे कदीम हमारी तालीमी तारीख है। बिहार का हवाला जो है वो सिर्फ और सिर्फ तालीम का है। अभी भी इंडिया में जाएँ IIT या MIT में आबादी के तनासुब से बिहारियों का तनासुब सबसे ज़्यादा है। और आप औरंगी में देख लें, यहाँ से लोगों ने पोजीशनें ली हैं। वो क्या वजह है जब हम इतने पीछे हैं, क्यों हम नादिम होते, क्यों शर्मिंदा होते? असल में हमें अपनी पहचान अब तक हमने खुद पैदा नहीं की है। अपनी दुनिया आप पैदा कर अगर जिंदों में है, अल्लामा इकबाल ने कहा, तो हम अपने आप को जो है किसी सियासी तमाश से, किसी और मनफी सरगर्मी के हवाले से जाना महसूस करते हैं। अगर कोई लफ्ज़ बिहारी कहता है
وہ سمجھتا ہے یا تو جرائم پیشہ ہوگا یا کسی پارٹی کا بڑا لیڈر یا دہشت گرد. نہیں, ہمارا حوالہ یہ نہیں ہے, ہمارا حوالہ علم و ادب کا ہے. ابھی بھی اردو کو میرا تو شاعر ادبا سے رابطہ رہتا ہے. لکھنؤ جو اردو کی کیا کہنا چاہیے کہ ایک شناخت ہے, لیکن وہاں بھی اس وقت اردو جو ہے نہیں ہے. اردو اگر آپ کو ملے گی تو آپ کو خدا بخش لائبریری پٹنہ میں ملے گی. اردو آپ کو ملے گی. اردو میں سب سے پہلی خاتون ناول نگار رشید النساء بیگم نواب امداد امام ان کی ہمشیرہ تھی, لیکن یہاں آپ کو کوئی نہیں بتائے گا. آپ کیا ہے, اچھا نیٹو لینگویج جیسا بولتے ہیں یہاں پہ. میرے نانا تھے وہ بھوجپوری بھی بولتے تھے ٹھیک, لیکن اردو ان کی اتنی صاف اور سوچتی مجھے بعض اوقات حیرت ہوتی تھی. تو ہم جو ہے اپنی شناخت سب سے پہلے تو بنائیں. میڈیا میں جو ہے نا سب سے پہلے اس وقت میڈیا کا دور ہے. مین اسٹریم میڈیا میں ہم اپنے آپ کو داخل کریں, وہاں جائیں, اپنی شناخت پیدا کریں. تو دوسری بات یہ ہے کہ کچھ یہ معروضات تھی تو خشت اول انہوں نے رکھی ہے. اللہ تعالیٰ ان کے ارادوں میں تقویت دے اور ان کے عزائم جو جس طرح کے ہیں. میرا دادا اسے واسطہ نہیں پڑا ہے, لیکن پتہ نہیں کس آدمی کو میرا دل کھینچاتا ہے. تو میں لوگوں سے درخواست کروں گا کہ مختلف لوگوں کے سیاسی نظریات ہیں, پارٹیاں ہیں, مذہب ہیں, مسالک ہیں, اس سب کے قطع نہ رہو. صرف اور صرف ایک بہادی سوچ اپنے اندر پیدا کریں. And I am always proud to be a Bihari, and you should proud to be a Bihari. بسمillahirrahmanirrahim. باہمی مشاورت کیا ہے سلسلے میں کچھ تاریخ لوگوں نے تجویز کی تھی, لیکن وہ چونکہ غم کی تاریخ تھی تو اس دن ہم جشن اور یہ میلے کا سما ہوگا تو وہ مناسب عمل نہیں ہوگا کہ ہم اس دن 16 دسمبر یا 25 اکتوبر, چونکہ تاریخ یہ بتاتی ہے کہ بہار میں ایک دن میں 50,000 عورتوں نے جام شہادت نوش کیا ہے اس وطن کے لیے. سردار ولبھ بھائی پٹیل نے کہا تھا اس واقعے کے بعد کہ اب پاکستان کو بننے سے کوئی نہیں روک سکتا. تو موومنٹ پاکستان کی قرارداد پاکستان کی 23 مارچ کو ہوئی تھی, لیکن اس تاریخ کو ہم متنازع نہیں کرنا چاہتے ہیں. تو تمام اتفاق رائے سے ہم نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ 21 مارچ کو بہاری کلچر ڈے منایا جائے. آپ لوگ اس بات پر اتفاق کرتے ہیں؟ اور انشاءاللہ 21 مارچ بروز اتوار کو جگہ کا تعین جو ہے ہم اپنے پروگرام کی حیثیت اور کیپیسٹی دیکھ کے کریں گے. 3 جگہوں کا میں اعلان کرتا ہوں کہ ایک جرمن گراؤنڈ ہے, دوسرا انو بھائی پارک میں اگر بڑا جلسہ ہوا تو انشاءاللہ ہم نشتر پارک میں بہاریوں کا عظیم الشان جو ہے کلچر ڈے منائیں گے. اور میں یہ بھی اعلان کرتا ہوں کہ اس پروگرام کے ساتھ منسلک ہمارے امریکہ میں بہاری ہیں, کینیڈا میں ہیں, ارجنٹائن میں ہے, آئرلینڈ میں ہے. کل رات میرے ایک بھائی نے فون کیا اور کہا کہ آپ تاریخ کا اعلان کر رہے ہیں, ہم لوگ انشاءاللہ ان تمام جگہوں پر ایک ساتھ پروگرام کریں گے. اسی طرح سے پنجاب کے بیشتر علاقوں میں خاص طور پہ میں ذکر کروں گا کہ لاہور میں مجھے بہت خوشی ہے کہ ان لوگوں نے جو بہاری نہیں تھے انہوں نے ہماری اس تجویز پہ بہت پسند کیا اور کہا کہ ہم لاہور میں یہ پروگرام ارینج کریں گے اور اس میں بہاریوں کی شرکت کو یقینی بنائیں گے. تو میں پورے پاکستان میں رہنے والے بہاریوں سے, میرے کوٹری سے بھی ایک دوست آئے تھے, آپ نے دیکھا کہ وہ صرف بہاری کلچر ڈے میں شرکت کے لیے وہاں سے آئے تھے. اسی طرح سے حیدرآباد سے کچھ دوست آئے ہوئے ہیں. تو ہم 21 مارچ کی تاریخ متفقہ رائے سے اس کو پیش کر رہے ہیں. آپ لوگ اس کے لیے حوصلہ افزائی کریں اور تالیاں بجا کر بتائیں گے آپ کو. بہاری کلچر ڈے کے حوالے سے 21 مارچ 2021 کی تاریخ اعلان کر دی گئی ہے. ہمارا مقصد صرف اور صرف بہاریوں کے حوالے سے, اپنی ثقافت کے حوالے سے کہ دنیا کو روشناس کرا جائے کہ ہم تہذیب یافتہ قوم ہیں, ہم مہذب قوم ہیں, ہم علم و ادب کے شیدائی ہیں اور ہمارے بچے بھی تعلیم کے معاملے میں پوری دنیا میں اپنا ایک نمایاں مقام رکھتے ہیں. بے شمار لوگ اس پروگرام کے حوالے سے جو کچھ پوچھنا چاہتے ہیں وہ ہم سے براہ راست 034632522046 پر رابطہ کریں.